السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن پر آپ تمامی حضرات کا خیر مقدم ہے۔ ہمارا سبق، پچھلا سبق، پہلا پارہ رکوع چار تک ہو چکا تھا، اور آج ہم پڑھیں گے رکوع چار سے رکوع پانچ تک۔ جو حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، وہ حضرات سے بھی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو دبا لیں، تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کی جائے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو مل جائے اور کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون۔ وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون۔ ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون۔ وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وركعوا مع الراكعين۔ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون۔ صدق الله العظيم۔ محترم سامعین، ہمارا آج کا یہ سبق، پہلا پارہ رکوع تین سے رکوع چار سے رکوع پانچ تک میں نے پڑھایا ہے۔ آپ حضرات کو ہمارا ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بھی ضرور بتائیے گا۔ دوسری بات، ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں، تاکہ جن حضرات کو قرآن پاک سیکھنا ہو ان حضرات تک اگر یہ ویڈیو پہنچ گئی تو وہ ہمارے چینل پر آ سکتے ہیں اور قرآن پاک بآسانی سیکھ سکتے ہیں، اور اگر وہ قرآن پاک سیکھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ بھی اجر و ثواب کے حقدار ضرور ہوں گے۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔